अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुनिया में मिसाल भी उन्हीं लोगों की दी जाती है जो कोई बेमिसाल काम करते हैं। आप देख लें कि बहुत से ऐसे इंसान हैं जिनकी आज भी दुनिया मिसालें देते हैं, उनके नाम का उनका एक मकाम बना है और उन्होंने अपना किस दुनिया में आकर एक नाम बनाया और एक मकाम बनाया क्योंकि उन्होंने अपनी सोच को तब्दील किया है। क्योंकि आपको पता है कि ये सोच, ये अक्ल हर इंसान को खालिक ने दी है। और दूसरा ये है कि हर इंसान के पास ये अक्ल मौजूद है, लेकिन इसको इस्तेमाल करने का हक भी उसी इंसान को ही दिया है कि वो इस अपनी अक्ल को इसको इस्तेमाल कैसे करे। मतलब कि उसको इंसान जानता है कि मुस्बत इस्तेमाल करता है तो उसका रिजल्ट भी मुस्बत मिलता है, अगर मनफी इस्तेमाल करता है तो उसका नतीजा भी मनफी निकलता है। तो इसके लिए यह है कि इसको अक्ल को इस्तेमाल करने का हक भी उसी इंसान को है। और बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस अक्ल को इस्तेमाल करके अपना एक नाम और मकाम बनाकर चले गए हैं। अगर मादी में देखते हैं कि हम के बहुत से ऐसे इंसान जैसे दुनिया बनी है, जैसे चलती आ रही है, लेकिन इस दुनिया में तब्दीली उन्हीं लोगों की वजह से आई जिन्होंने अपनी सोच को तब्दील किया, जिन्होंने कुछ नया सोचा। क्योंकि उन्होंने कुछ सोचा कि जैसे मतलब वो दुनिया चली आ रही थी, उन्होंने अगर वो ना सोचते या वो अपने अंदर ये सोच के अंदर तब्दीली ना लाते तो वैसी की वैसी दुनिया कबूल कर लेते जैसे पहले लोगों ने कबूल की थी, तो कभी भी इस दुनिया में तब्दीली नहीं आती। और इसी वजह से उन चंद लोगों ने ऐसा कि खुद अपनी सोच तब्दील की। और आपको पता है कि सोच के अंदर जब तब्दीली आती है, अब देख लें कि माशरे में अगर मनफी काम हो रहे हैं तो अगर कोई ऐसा इंसान आता है या पैदा होता है या फिर यह कि वो अपनी उम्र में वो जब मुस्बत सोचता है उस माशरे के लिए कि भला सोचता है कि इस माशरे में कुछ मनफी हो रहा है, उसको नहीं होना चाहिए, तो वो इंसान अपने अंदर सोच में तब्दीली लाता है। जब उस इंसान की सोच में तब्दीली आती है तो फिर यह है कि वो, आपको पता है, तब्दीली जो भलाई के लिए तब्दीली होती है, असल में तब्दीली वो हकीकी तब्दीली होती है जो इंसानों की भलाई के लिए तब्दीली होती है। अगर ये है कि आप इंसान की भलाई के लिए, इंसानों की अच्छाई के लिए अपने अंदर तब्दीली लाते हैं तो ये बहुत बड़ी तब्दीली है। और ये है कि ये आप मतलब मुस्बत सोचते हैं उन लोगों के लिए जो आपके मुआशरे के या आपके मुल्क के लोग हैं। तो फिर ये है कि वो आपकी जो यही तब्दीली आपकी एक मिसाल बन जाती है, यानी कि आपका एक बेहतरीन काम बन जाता है। तो इसी तरह दुनिया तब्दील हुई है, लोगों ने अपनी सोच तब्दील की, उन्होंने वैसे का वैसा दुनिया को तब्दील नहीं कबूल किया जैसे पहले लोगों ने मतलब उसको कबूल किया था। क्योंकि तब्दीली भी इसी वजह से आई है इस दुनिया में कि लोगों ने ऐसा किया कि इसको मतलब अपनी सोच को बदला। उन्होंने सोचा कि कुछ ऐसी खामियां हैं, कुछ ऐसी कमियां हैं, क्योंकि जो कमी रह गई है, कुछ लोगों ने मतलब ये है कि कुछ खामियां दूर की, कुछ लोगों ने ये है कि उसके अंदर जो कमी थी उस मुआशरे में, उस जगह में, उन लोगों में, उसको तब्दील किया। जैसे आप लोग बहुत से ऐसे साइंसदान पैदा हुए, उसके बाद इंजीनियर पैदा हुए, उसके बाद बहुत से ऐसे लोग जिन्होंने इल्म को दरियाफ्त किया, मतलब कि इल्म के ऊपर किताबें लिखी। और किताबें लिखने के मतलब के साथ साथ ये है कि उन्होंने लोगों को इल्म दिया, लोगों को इल्म दिया तो लोगों के इल्म में इजाफा हुआ। और जब लोगों के इल्म में इजाफा हो तो आपको पता है कि हर चीज़ में तकरीबन तरक्की हुई, हर सोच तब्दील हो गई और यह है कि इससे दुनिया तरक्की करती गई। तो इसके लिए ये है कि ये हर इंसान के पास ही अक्ल है और इंसान को अपनी इस अक्ल को, मतलब इस सोच को तब्दील करना चाहिए और ख्याल करना चाहिए कि हमारे मतलब कि हर इंसान जानता है अभी भी बहुत सी ऐसी कमियां मौजूद हैं इस दुनिया में, इस मुआशरे में, हर एक मुल्क में। क्योंकि हर एक मुल्क का या हर एक मुआशरे का इंसान खुद जानता है कि कौन सी कमी। मैं तो वो, क्योंकि चाहे वो कोई तरक्की याफ्ता मुल्क हो चाहे तरक्की पजीर मुल्क हो, तरक्की याफ्ता ममालिक में कुछ थोड़ी सी अलग किस्म की तब्दीली चाहिए और तरक्की पजीर ममालिक में थोड़ी सी कुछ अलग तब्दीली चाहिए। क्योंकि माशरों में तब्दीली वैसे ही आती है कि अगर कोई इंसान कोई सोचता है कि तब्दीली लाने के लिए, अब देख लेंगे ऐसे ऐसे ममालिक, ऐसे ऐसे लोगों ने, मतलब जरूरी नहीं है कि कोई इंसान ये है कि कोई नई चीज़ ही दरियाफ्त करे या नई चीज़ ही कोई तख्लीक करे या कोई मशीन वगैरह तख्लीक करे। और बहुत से ऐसे काम हैं जिससे इंसान अपनी सोच के अंदर तब्दीली पैदा कर सकता है और अपने माशरे के लिए अच्छा सोच सकता है, अपने माशरे का भला कर सकता है। जैसे बहुत से ऐसे ऐसे रफाई काम है जो अभी भी मतलब कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ऐसे ऐसे माशरों के लिए, माशरों के अंदर जो है ना वो मतलब ज़रूरी है ऐसे ऐसे काम जिसमें यह है कि आप कोई भी ऐसी रफाई तंजीम बना सकते हैं जिसमें यह होता है कि दूसरों का भला हो। चाहे मतलब कि एक इलाका है वहाँ पे मतलब गंदगी बहुत है,
اس کی صفائی کا انتظام کا بندوبست آپ کر سکتے ہیں، یا پھر ایک تنظیم بنا سکتے ہیں، ایک سسٹم بنا سکتے ہیں، آپ کوشش کر سکتے ہیں۔ سسٹم تو الگ کی بات ہے، آپ کو پتہ ہے آستہ ایک کوشش سے ہی کام شروع ہوتا ہے۔ جیسے پاکستان میں ایک ہمارے بڑے بڑے مشہور ہیں، مطلب کہ بڑے اچھے انسان عبدالستار صاحب، انہوں نے ایک ایسی مطلب کہ چھوٹی سی اپنی سوچ کو تبدیل کیا، اور اپنی سوچ تبدیل کرنے کے ساتھ کتنی بڑی ایک مطلب کہ وہ تنظیم کھڑی کر دی، یعنی کہ ایک رفائی کام انہوں نے جو ہے نا وہ شروع کیا، اور یہ ہے کہ وہ تبدیلی لانا چاہتے تھے اپنے معاشرے میں کہ اس چیز کی کمی ہے، اور یہ ہے کہ ایمبولینس سسٹم نہیں ہے، انہوں نے ایک سسٹم کے تحت کتنی بڑی تبدیلی پیدا کر دی اس مطلب کہ لوگوں میں، اس اپنے معاشرے میں، اور یہ ہے کہ آج ان کو لوگ جو ہے نا یاد کرتے ہیں، اچھے ناموں سے یاد کرتے ہیں، اور ان کا ایک مقام ہے، اور بڑے مقام کے ساتھ ان کو مطلب کہ اس دنیا سے چلے گی مقام بنا کر، اپنا نام بنا کر، اور آج بھی دنیا ان کو اچھے نام سے یاد کرتی ہے۔ تو اسی طرح ابھی تقریباً ہر معاشرے میں کوئی نہ کوئی ایسی کمی ضرور ہے جو اپنے معاشرے کے لیے انسان اچھا سوچ کے اس معاشرے کا بھلا کر کے اپنے اندر تبدیلی لا سکتا ہے، کیونکہ سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ انسان کو اپنی سوچ کے اندر تبدیلی لانی ہوتی ہے۔ جب انسان کی اپنی سوچ کے اندر تبدیلی آ جاتی ہے تو پھر یہ ہے کہ وہ تبدیلی آپ کو بے شک جو ہے نا وہ مطلب کہ کوئی بڑا کام نہ بھی ہو، کوئی چھوٹا کام ہی ہو اپنے معاشرے کے لیے، اپنے معاشرے کی بھلائی کے لیے، تو وہ یہ ہے کہ مثبت تبدیلی ہونی چاہیے، اور تبدیلی اصل میں ہوتی وہی ہے جو مثبت تبدیلی ہو۔ مثال بھی انہی لوگوں کی دی جاتی ہے جس کے اندر مثبت تبدیلی آتی ہے، اور مثبت تبدیلی سے یہ ہوتا ہے کہ آپ مطلب کہ اپنے معاشرے کا بھلا کر سکتے ہیں، اپنے لوگوں کا بھلا کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے انسان کا اپنا بھلا ہوتا ہے، اور یہ ہے کہ انسان کی سوچ تبدیل ہوتی ہے تو اس تبدیلی میں اچھائی آتی ہے، تو پھر انسان ایک اچھا مطلب مشورہ دیتا ہے کام کرنے کی، جہاں تک انسان کی کوشش ہوتی ہے۔ اور ہر انسان کو میں تو کہتا ہوں کہ سب سے بڑی جو تبدیلی ہے، انسان اپنے اندر خود کو بہتر کر لے، اپنے اندر وہ چیزیں پیدا کر لے، تو یہ بھی بہت بڑی تبدیلی ہے، کیونکہ اس کے اپنے فائدے معاشرے کے لیے جو انسان فائدہ مند ثابت ہوتا ہے وہ یہ بہت بڑی تبدیلی ہے۔ آپ بے شک کوئی بڑا کام نہ بھی کرے، آپ خود کو بہتر کر لیں، کیونکہ آپ کے ہر معاملات ہر انسان کے ساتھ وابستہ ہوتے ہیں، تو مطلب کسی سے ملنا، کوئی کام لینا، آپ کا اخلاق و کردار بہترین ہو گیا تو یہی بہت بڑی تبدیلی ہے۔ تو انسان کو چاہیے کہ اپنے اندر تبدیلی لائے، اپنی سوچ میں تبدیلی لائے، کیونکہ بے شک کوئی بڑی انسان مثال نہ بھی دے، کوئی انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کے پیچھے جب انسان کا اخلاق و کردار اچھا ہوگا تو وہ پھر دیکھتے ہیں کہ انسان بڑا اچھا تھا، انسان مطلب کہ اس کے کردار کی وجہ سے، اس کے اخلاق کی وجہ سے اس کو اچھے لفظوں میں یاد کیا جاتا ہے۔ کوئی بڑا مطلب مقام نہ بھی بنا سکے، لیکن ایک یہی بہت بڑا مقام ہے کہ جہاں آپ کو لوگ جانتے ہیں، جہاں لوگ آپ کو پہچانتے ہیں، اس میں یہ ہے کہ آپ کو اچھی نگاہ سے دیکھا جائے، اچھی سوچ کے ساتھ آپ کو یاد کیا جائے، تو یہ بھی بہت بڑی تبدیلی ہوتی ہے کہ بڑے اچھے انسان تھے، بڑے مطلب کہ بہترین انسان تھے جو ہمارے معاشرے کے لیے یہ کام کر کے، ان کی سوچ اچھی تھی، بے شک وہ کوئی کام کرے یا نہ کرے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں خود کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ زمانہ جو ہے نا وہ اچھے لفظوں سے یاد کرے۔ بے شک مرنے کے بعد یا دنیا سے جانے کے بعد لوگ یاد بھی کرتے ہیں، کوئی اچھے لفظوں سے یاد کرتا ہے، کوئی غلط لفظوں سے یاد کرتا ہے، لیکن یہ ہے کہ سب سے بہترین یہی ہوتا ہے کہ انسان کوئی اپنی اچھی یادیں چھوڑ جائے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ انسان کو اپنی سوچ تبدیل کرنی چاہیے۔ اگر اس کے اندر کوئی ایسی مطلب اپنے اندر خامی ہے یا مطلب اپنے معاشرے میں خامی ہے تو اس کو سامنے لے کے آئے اور اس کو ختم کرنے کی، اپنی تبدیل کرنے کی کوشش کرے، اس کو بہتر کرنے کی کوشش کرے، اور بہتر کرنے کی کوشش کر کے انسان لوگ اس کو یاد رکھیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ زمانہ پھر یہ ہے کہ مثالیں بھی انہیں لوگوں کی دیتا ہے جو کوئی اچھے کام کر جاتے ہیں، اچھی سوچ دے جاتے ہیں۔ تو ہمیں اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کوئی ایسا کام کریں اپنی بھلائی کے لیے، اپنے لوگوں کی بھلائی کے لیے، جس میں یہ ہے کہ اس میں تبدیلی آئے اپنے اندر بھی اور اپنے معاشرے کے اندر بھی۔ تو اس میں یہ انسان کی ساری سوچ کا کمال ہے کہ انسان جب اپنے اندر وہ تبدیلی لانا چاہتا ہے تو سوچ کو تبدیل کرتا ہے، اور انسان اپنے اندر مثبت تبدیلی لائے۔ جب مثبت تبدیلی آتی ہے تو آپ کو پتہ ہے ہر کسی کا بھلا ہوتا ہے، چاہے اس میں کوئی بھی انسان ہو، اپنے معاشرے کے اندر، چاہے اپنے ملک کے اندر، چاہے کہیں بھی جائے وہ۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے اپنے اندر یہ ہے کہ اپنی سوچ کو بہتر کریں۔ جب سوچ کو بہتر کریں گے تو ہماری سوچ ایک مثال بن جائے گی۔ ہمارا یہ کوئی بھی کام ہے، آپ اگر کوئی کام کرتے ہیں تو وہ ایک مثال ہونا چاہیے، اور مثال بن جاتا ہے۔ میں تو کہتا ہوں جو بھی انسان کی بھلائی کے لیے کام ہوتے ہیں وہ ایک مثال بنتے ہیں، اور مثال انہیں لوگوں کی بنتے ہیں جو اپنے آپ کو تبدیل کرتے ہیں، اپنے آپ کو بہتری کی طرف، مطلب کہ اپنے یہ سوچ بہترین کر لیتے ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے، ہمیں اپنی سوچ کو بہترین کرنا چاہیے، اور انسانوں کی بھلائی کے لیے ہمیں ہر کام کرنا چاہیے، اور اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ تو یہ میرا آج کا پیغام تھا۔ اگر اس میں کوئی غلطی کی تئی ہو گئی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں۔
اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.